بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جمعہ کے خطبے میں مولوی نعمان صاحب بات فرما رہے تھے گناہوں کی بخشش کی اور توبہ کی ایک حدیث قدسی ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار میرے بندو تم دن رات گناہ کرتے ہو وَأَنَا أَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اور میں تمہارے سارے معاف کرتا ہوں تو ایک کام کرو فَاسْتَغْفِرُونِ مجھ سے معافی مانگو اغفر لکھو میں معاف کر دوں گا علامہ عطبی فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ یہ وہ دور ہے جب مسجد جب روضہ مبارک پر کوئی تالے نہیں تھے دروازے نہیں تھے ہر کوئی آتا جاتا تھا پہلی صدی کی بات فرماتے ہیں کہ میں قبر پہ بیٹھا ہوا کچھ پڑھ رہا تھا ایک دیہاتی آیا اور اس نے اپنے اونٹنی کو باہر بٹھایا اور اندر آیا اور آ کر آپ کو سلام پیش کیا آپ کو سلام پیش کیا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پھر کہنے لگا یا رسول اللہ آپ کا رب کہتا ہے یہ اللہ کے نبی سے وہ بات کر آپ کا رب کہتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا سبحان کہتا ہے یا رسول اللہ آپ کے رب نے ہمیں قرآن میں بتایا ہے وہ کہتا ہے کہ جب یہ اپنی جانوں پہ ظلم کر کے آئیں یعنی گناہ کر کے آئیں اور آ جائیں آپ کے پاس اور مجھ سے معافی مانگیں فاستغفر اللہ مجھ سے معافی مانگیں اور پھر آپ بھی ان کے لیے معافی طلب کریں مجھ سے ایک یہ خود معافی مانگیں اور ایک پھر آپ بھی سفارش کریں اور ان کے لیے معافی مانگیں لوجد اللہ تواب الرحیم تو دیکھیں گے کہ میں بہت ہی توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں تو کہتا ہے جئتو کا مستغفرا لذنوبی میں آپ کے پاس آیا ہوں یا رسول اللہ اپنے گناہوں پہ معافی مانگتا ہوں مستشفعم بکا الی ربی آپ کو سفارشی بناتا ہوں اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ مجھے معاف کرے ان یغفر لی ذنوبی کہ اللہ میرے گناہ معاف کرے اور پھر وہ رونے لگا اور اس نے شعر پڑھے کچھ ان میں سے دو شعر اب بھی روضہ مبارک کے پلر پر لکھے ہوئے ہیں جب ہم ایسے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو ایک ستون یہاں ہے ایک ستون یہاں ہے ایک شعر ادھر لکھا ہوا ہے اور ایک شعر ادھر لکھا ہوا ہے یا خیر من دفنت فی القاع اعظمہ فطاب من طیبہن القاع والاکم اے وہ ذات جو زیر زمین تشریف لے گئے تو اسے وادیاں بھی اور بلندیاں بھی اور پستیاں بھی سب بابرکت ہو گئیں اور خوشبودار ہو نفس الفداء لقبر انت ساکن فیہ العفاف وفیہ الجود والکرم جس قبر میں آپ آرام فرما ہیں میری جان اس پہ قربان آپ کے ساتھ آپ کی رحمت بھی ہے آپ کی پاک دامنی بھی ہے اور آپ کی محبت امت کے ساتھ وہ بھی ہے یہ دو شعر تو لکھے ہوئے ہیں دو کتاب میں ہیں ابن کثیر رحمہ اللہ سے میں نے پڑھے تھے اور بھی کئی محدثین مفسرین نے اس کو لکھا ہے انت الشفیع الذی ترجا شفاعتہ علی الصراط اذا ما زلت القدم جب پل صراط پہ پاؤں ڈگمگائیں گے
تو آپ کی سفارش سے ہم پار ہوں. وَصَاحِبَاكَ لَا أَنْسَاهُمَا أَبَدًا, اور میں آپ کے ساتھی ابو بکر اور عمر کو بھی نہیں بھول سکتا. مِنِّ السَّلَامُ عَلَيْكُمُ مَا جَرَى الْقَلَمُ, جب تک قلم والوں کے قلم چلتے رہیں. سبحان اللہ, کیا بات کر رہے, جب تک قلم والوں کے قلم چلتے رہیں میرا سلام آپ تینوں کو پہنچتا رہے. تو 15ویں صدی جا رہی ہے, قلم تو کسی دن بھی نہیں روکا. کیا وہ فصاحت کا بادشاہ تھا دیہاتی, کہ ایسی تعلیق کر گیا, ایسے اپنے سلام کو ایسی چیز کے ساتھ جوڑ گیا کہ مدرسۃ الحسنین میں بھی قلم چلیں گے, اور یا بازار میں قلم چلیں گے یا دفتروں میں قلم چلیں گے. تو میرے نبی کا سلام اس کا, میرے نبی کو اس کا سلام پہنچتا رہے گا. یا خیر من دفنت فی القاع اعظمہ فطاب من طیبہن القاع والاکم نفس الفداء لقبر انت ساکنہ فیہ العفاف وفیہ الجود والکرم انت الشفیع الذی ترجا شفاعتہ علی الصراط اذا ما زلت القدم وصاحباک لا انساہما ابدا من السلام علیکم ما جرى القلم. آنسو پہنچتا ہوا باہر نکل گیا. تو آتا بھی فرماتے ہیں مجھے ایک دم نیند آ گئی, قبر پر بیٹھے ہوئے نیند آ گئی, تو میں نے خواب میں دیکھا اللہ کے نبی تشریف لائے, کہا کہ آتا بھی اٹھو جلدی جاؤ اور اس دیہاتی سے کہو کہ تیرے رب نے تیری فریاد کو سنا اور تیری بخشش ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندو تم میں بھولنے کا مادہ ہے, تم ضعیف کمزور ہو, تم سے گناہ ہوتے ہیں, تو تم مجھ سے معافی مانگو میں معاف کر دوں گا. انا اغفر الذنوب جميعا ما من يوم, مسند احمد کی روایت, ما من يوم الا والبحر يستأذن ربه في ان يغرق ابن آدم. ہر روز سمندر پوچھتا ہے یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم فیصل آباد کو بہا کے لے جاؤں. میں کراچی کا سمندر نہیں, ساتوں سمندر پوچھتے ہیں کہ یا اللہ مجھے اجازت دے تو میں ان سارے دنیا کے نافرمانوں کو بہا کے لے جاؤں. اور سمندر کو فیصل آباد آنے میں کچھ دیر لگے گی. والارض تستأذن فی ان تبتلعہ, یہ زمین پوچھتی ہے یا اللہ مجھے اجازت دے میں ان کو نگل جاؤں, پھٹ جاؤں نگل جاؤں. والملائکہ تستأذن فی ان تعاجلہ وتہلکہ, وہ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ یہ تیرا کھا کے تیری نافرمانی کرتے ہیں, ہمیں اجازت دے ہم ان کے سر اڑا دیں. فرشتے غصے میں ہیں, زمین غصے میں ہے, سمندر غصے میں ہے, ہماری نافرمانیاں پانیوں پر بھی ہیں اور ہماری نافرمانیاں دھرتی پر بھی ہیں اور ہماری نافرمانیاں فضا میں بھی ہیں. جہازوں میں شراب سرو کی جا رہی ہے اور میں بڑے بڑے بحری جہازوں میں نے سفر کیا ہے, وہاں سارے اس میں ناچ کے کلب اور شراب خانے اور جوئے خانے سب کچھ اس میں چلتے ہیں. وہ دھرتی کو ہم نے جوئے کے اڈوں سے, زنا کے اڈوں سے بھر کے رکھ دیا ہے, سود کے ساتھ بھر کے رکھ دیا ہے. تو یہ تڑپتی ہے اور تل ملاتی ہے کہ یا اللہ مجھے اجازت دے میں ان کا کام تمام کروں. اب اللہ کیا کہتا ہے, جس کی نافرمانی ہو رہی ہے غصہ تو اسے آنا چاہیے, وہ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم, چلو چلو اپنا کام کرو, جاؤ جاؤ اپنا کام کرو, میرے بندے کو چھوڑ دو اسے کچھ نہ کہو, میں تم سے زیادہ بہتر اس کو جانتا ہوں. دھرتی جل رہی ہے, اس کا کلیجہ جل رہا ہے, اس پہ شراب پی جا رہی ہے, قتل کیے جا رہے ہیں, زنا ہو رہے ہیں, شرابیں پی جا رہی ہیں, جوئے کھیلے جا رہے ہیں. وہ کہتی میں پھٹنا چاہتی ہوں, ان کو نگلنا چاہتی ہوں, سمندروں میں جوش اٹھتا ہے کہ میں ان کو ڈبونا چاہتا ہوں.
فرشتوں کو غصہ آتا ہے کہ ہم ان کی گردنیں اڑانا چاہتے ہیں, اور جس کو غصہ آنا چاہیے وہ کہتا ہے چلو چلو اپنا کام کرو, میرے بندے کو کچھ نہ کہو, میں اس کو تم سے زیادہ بہتر جانتا ہوں. ان کان عبدکم فشانکم بہی, اگر یہ اس بندے کو تم نے بنایا ہے, تم نے پیدا کیا ہے تو پکڑ لو مار دو. وہ انکان عبدی, اور اگر میں نے اسے پیدا کیا ہے, میں نے اسے بنایا ہے تو میں جانوں میرا بندہ جانے, منی و الی عبدی, میں جانوں میرا بندہ جانے. تو فرشتے یہ کائنات زبان حال سے پوچھتی ہے تو یا اللہ اس کے کرتوت تو دیکھ, اس کو پکڑتا کیوں نہیں تم, پکڑ ان کو. تو اس پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اتانی لیلن قبلتہ وان اتانی نہارن قبلتہ. فرشتے کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں کیوں نہیں پکڑتا, میں اس لیے نہیں پکڑتا کہ میں اس کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں. سبحان, میں اس کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں, جس رات میں توبہ کرے گا میں قبول کروں گا, جس دن میں توبہ کرے گا میں قبول کروں گا, میں تو انتظار میں ہوں. اور سبحان اللہ, اگر کوئی ہم سے ناراض ہو جائے, ہم اس کو منانے جائیں, تو ہمارے استقبال کے لیے باہر کھڑا ہوگا یا دروازے کو کنڈی لگوائے گا؟ بولو. میرے دو بزرگ تھے, دونوں ہی فوت ہو گئے, وہ آپس میں دونوں بھائی تھے, وہ دونوں لڑ پڑے, میں صلح کرانے لگا تو ایک نے میرے اوپر بھی چڑھائی کر دی, اور میں صلح کراتے کراتے میں مجرم بن گیا. بھائی تو وچ وڑیا کیوں ہے؟ دونوں میرے چاچے تھے. تو میں اس کو منانے گیا, وہ دو لڑ رہے ہیں, میں صلح کروا رہا ہوں, اس کو غصہ چڑھا کہ یہ وچ پدی کی تو بول پئی وڈیا چ. میں گیا ان کو منانے کے لیے, ان میرا نوکر گیا پتہ کرنے بھی گھر میں ہیں کہ نہیں. جب انہوں نے میرے نوکر کو دیکھا تو وہ گھر سے اٹھے اور ڈیرے میں چلے گئے کہ ڈیرے میں تو نہیں آئے گا نا, وہاں اور لوگ بھی ہوتے ہیں, گھر میں شاید آ کے مجھ سے معافی مانگے اور میں نے معاف نہیں کرنا, ڈیرے میں چلے گئے. تو مجھے نوکر نے آ کے بتایا جی وہ ڈیرے میں چلے گئے. تو میں ان کے ڈیرے میں چلا گیا, وہاں ایک نوکر ان کو دبا رہا تھا, میں جا کے ان کے پاؤں کی طرف بیٹھ گیا. میں نے کہا چاچا جی معاف کر دو. پونے دو گھنٹے مجھے منتیں کروائیں, پھر معاف کیا. پونے دو گھنٹے خون کا رشتہ, چاچا بھتیجا, اور ساتھ یہ کہے میں نے پتا تو بڑا وڈا معلوم ہے, میں تینوں معاف نہیں کرنا. آخر گاؤں کے لوگ کٹھے ہو گئے, رشتے دار کٹھے ہو گئے, میرا بھائی بھی آ گیا, سب نے منتیں کہ میاں صاحب معاف کر دیو, جلدی کرو. پونے دو گھنٹے کے بعد کہتا اچھا جا معاف کیتا. یہ انسان کا انسان سے معاملہ ہے, اور وہ اللہ جس کے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک سب کچھ اس نے ہمیں دیا. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, تمہیں وہ دن یاد کیوں نہیں جب تو کچھ نہیں تھا, زیرو. ایسا نہیں کہ میں کہیں موجود تھا اور وہاں سے اللہ نے مجھے بنایا, میں نہیں تھا, میں لا تھا, میں لا تھا, کچھ نہیں تھا, اور وہاں سے میرے رب نے مجھے انسان بنا کر, ثم سواک رجلا, اور یہ شکل دی, یہ بول دیا جو میں بول رہا ہوں. تو اس کی نافرمانی ہو تو اس کو تو آسمان سے کوڑے برسانے چاہیے, لیکن وہ کیا کرتا ہے؟ من تقرب الی تلقیته من بعید, جو مجھے راضی کرنے آتا ہے, معافی مانگنے آتا ہے, میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. اللہ اکبر, کیا کمال کی بات. چھوٹا جا انسان ناراض ہو جاوے تو آدھا میں نے شکل نہ دکھا,
غلام حیدر وائن مرحوم تھا، ہمارا وزیر اعلیٰ بھی رہا، تو ایک آدمی اس سے ناراض ہو گیا، ہمارے تلمبے کا با اثر آدمی تھا، اس کے ساتھ کچھ ووٹ تھے، تو ان کے ووٹ، یہ نہیں کہ اس کے دل میں کچھ آدمی کی قدر تھی، یہ تھا کہ اس کے پیچھے ووٹ ہیں، اگر یہ ناراض ہو گیا تو ووٹ نہیں ملیں گے، تو چند ووٹوں کو اپنا بنانے کے لیے وہ اس کو منانے گیا، اس نے کنڈی لگا دی، وہ اس کے دروازے پر بیٹھ گیا، صبح کی اذان تک اس کے دروازے پر بیٹھا رہا، صبح کی اذان تک، پھر وہ اس کا ایسا مرید ہوا کہ ساری زندگی اس کے ساتھ رہا، تو ایک آدمی کو منانے کے لیے اتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، جو ہے شہنشاہ اعظم، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. جو ایسی شہنشاہی صفت رکھتا ہو، وہ کہتا ہے جو مجھے منانے آتا ہے نا، وہ کتنے جا رہے ہیں کہ یار آج توبہ کر لگی، آخری جمعہ ہے، توبہ کر لگی، مسجد جا رہے ہیں، کہتے ہیں شرم نہیں آ رہی، 900 جو کھا کے بلی حج کو چلی، تو وہ کہتا ہے پھر حج تے ہی جاؤنا ہے، اور کتنے جاؤنا ہے پھر، تو جو جس کو لوگ تانا دے رہے ہیں 900 کھا کے بلی حج کو چلی، اس کو اس کا رب کہہ رہا ہے آ جا، میں تیرے انتظار میں کھڑا ہوں. تلقیتہ من بعید، میں اس کا استقبال کرتا ہوں. ومن اعرض عنی نادیتہ عن قریب، اور جو نہیں آتا، آخری جمعہ دے کر بھی نہیں آتا، تو میں خود جا کے اسے کہتا ہوں آ جا میرا بندہ، دوستی لگا لے مجھ سے، تیری میری دوستی کا تجھے فائدہ ہوگا، میں تو ہر نفع نقصان سے پاک ذات ہوں. ان اتا لی لیلا قبلتہ، ان اتانی نہارا قبلتہ، من اعظم منی جودا و کرما، مجھ سے بڑا سخی کون ہو سکتا.